تنو اپنا بنا مردی ساڈی کوشش جاری ہے تو دل وچ وٹ رکھ دے اے گل مو ساری السلام علیکم ایوری ون ویلکم ٹو اندر ولاگ امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے آج کا ولاگ شروع کرتے ہیں آج ہمارا آخری ولاگ ہے پاکستان میں اور آج نہیں کل صبح سویرے ہم نکل جائیں گے پاکستان کو چھوڑ کے اللہ حافظ کر دیں گے پاکستان کو اور آج کا آخری ولاگ آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں امید کرتے ہیں کہ آپ کو پسند آئے گا آج آپ کے ساتھ اپنے گاؤں کا ویو بھی شیئر کریں گے سارا گاؤں کا آپ کو دکھائیں گے اور نیچے ہم ایک چھوٹی سی اپنے گاؤں کی جو پارٹی ہے گانے والی لوکل سانگ فوک سانگ وہ سنائیں گے ہمیں اور وہ بھی ساتھ آپ کو دکھائیں گے اور پورے گاؤں کا آپ کو ڈرون شاٹ بھی دکھائیں گے تو ساتھ ساتھ بنے رہیے انشاءاللہ آپ کو ویڈیو میں مزہ آئے گا تو اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا میرے چینل کو تو سبسکرائب کر لیں شکریہ ہیں ابھی ہم یوسف کو لے کے جا رہے ہیں میں بھی جا رہا ہوں تلگانگ ادھر ہمارا ایک ٹاؤن ہے تلگانگ وہاں سے داڑھی وغیرہ بنواتے ہیں بال وغیرہ کٹواتے ہیں پھر صبح چلے جانا ہے تو اس لیے تیار ہونا ہے یوسف یوسف کے بال کٹ رہے ہیں ادھر اور ادھر میرے سٹائل بن رہے ہیں Is it tickle? Huh? Yeah. یوسف کا بھی لے کے آئے ہیں میں ملک شیک بنانا شیک پلانا ہے اور گھڑی بھی لے لیا یوسف نے نہیں بولیا آگے تو آئی ہی نہیں ہے نا آپ کے پاس ہے نا ہے نا آگے نہیں ہے نا آپ کے پاس ہاں گھر جا کے میں آپ کو دکھاؤں گا ٹھیک ہے ٹھیک ہے یوسف ہاں تو ابھی ہم ملک شیک پیتے ہیں اور اس کے بعد جاتے ہیں گھر چکن لینے جلدی سے جاتے ہیں السلام علیکم آ گئے جی واپس واپس پہنچ گئے ہیں ماشاء اللہ سریں گنائے ہو ہے سر گنا ہو چلو جی یہ ککڑی اللہ تک کیوں ٹکی پی اچھا مرغا بھائی
اچھا جی ابھی ادھر ہم آپ کو ہمارا جو گاؤں کی جو لوکل پارٹی ہے ان کا ہم آپ کو کچھ گانے سنائیں گے لوکل فوک سانگ سنائیں گے اور ساتھ آپ گاؤں کا ویو بھی انجوائے کریں اس گانے کے ساتھ ساتھ ڈرون شاٹ لیے ہیں وہ بھی انجوائے کریں اور یہ بھی بہت اچھا ایریا ہے اس کے بھی ڈرون شاٹ لیے ہیں یہ بھی انجوائے کریں اور حنان صاحب کا منہ بھی انجوائے کریں پر ڈانا چلے انجوائے کرے آپ کو ملاتے ہیں پارٹی سے ملاتے ہیں جو گاؤں کی پارٹی ہے نا اس سے ملاتے ہیں ہماری گاؤں کی پارٹی آ گئی ہے بھائی اپنا نام بتا دیں عرفان محمود عرفان محمود ڈول والا ڈول والا رب نواز بھٹی سنگر رب نواز بھٹی سنگر اور فرت عمران فرت عمران اب ہارمونیم پہ ہوں گے جی جی اچھا اچھا اور محمد ندیم محمد ندیم چلے جی بہت بہت شکریہ آپ بھائیوں کا اچھا جی آج کی ویڈیو اتنی ہی تھی امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی میرا گاؤں بھی آپ نے دیکھا ہوگا ڈرون ویو سے بہت ہی اچھا ویو ہے اسپیشلی مجھے ابھی ادھر اچھا لگتا ہے
کیونکہ پہاڑ وغیرہ ہیں سارے، بہت ہی اچھا ویو آتا ہے. اور انشاءاللہ آپ کے ساتھ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. ہنستے رہیں، مسکراتے رہیں، خوش رہیں، آباد رہیں، اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اسپیشلی جو ہمارے تلہ گانگ، چکوال اور مورت کے لوگ ہیں، ان سے ریکویسٹ ہے کہ اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. اور انشاءاللہ آپ کے ساتھ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. ہنستے رہیں، مسکراتے رہیں، خوش رہیں، آباد رہیں. اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. السلام علیکم.